खुश आमदीद। मैं मोहम्मद इमरान इस्तकबाल करता हूं आपका राजस्थान सरकार और वेदांता के CSR इनिशिएटिव ई कक्षा में, जिसके टेक्निकल पार्टनर हैं मिशन ज्ञान। आज की इस क्लास में मुताला करेंगे बच्चों हमारी दरसी किताब आईना अदब के हिस्सा नज़्म के सबक गज़ल का। इस सबक के अंदर बच्चों गज़ल का तारुफ हासिल करेंगे हम, और साथ ही गज़ल की तारीख़ हासिल करेंगे, तारीख़ की मालूमात करेंगे कि गज़ल उर्दू अदब में कब आई, कब कब कौन कौन से शौरा ने गज़ल के अंदर हाथ आजमाए, किस दौर के अंदर कौन से शौरा हुए और किस तरह से गज़ल रवानगी पर अपनी परवान चढ़ी। तो सबक के अंदर हम गज़ल के बारे में बात करने जा रहे हैं। गज़ल के बारे में आपको बता दूं बच्चों, गज़ल को उर्दू शायरी की आबरू कहा जाता है, क्योंकि उर्दू अदब के जितने भी शौरा हुए हैं तकरीबन हर शायर ने उर्दू के अंदर अपनी गज़ल कही है। गज़ल के लग़वी माने होते हैं औरतों की बातें करना या औरतों से बातें करना, और एक शिकार होते हुए हिरन की जो चीख निकलती है, जो उसकी दर्द भरी आवाज़ निकलती है, उसे भी गज़ल कहा जाता है। तो गज़ल के अंदर जो शुरुआत हुई इसकी अरबी कसीदे से हुई। अरबी कसीदे का एक हिस्सा होता था बच्चों जिसको तशबीब कहा जाता था। तशबीब के अंदर कसीदा शुरू करने से पहले तशबीब के अंदर मौसमों का हालचाल बयान किया जाता था, हुस्न और इश्क की मोहब्बत की बातें की जाती थी, दिल को मज़ा देने वाली और दिल को फरहत देने वाली बातें उस तशबीब के अंदर की जाती थी, जो कसीदे का एक हिस्सा था अरबी अदब में। उस तशबीब से फ़ारसी अदब ने तशबीब को अखज़ किया, तशबीब को अखज़ किया और फ़ारसी अदब में गज़ल के नाम से उसको लिखा जाने लगा, और उसमें बाकायदा हुस्न और इश्क और मोहब्बत की बातें होने लगीं। फ़ारसी अदब से उर्दू अदब के अंदर गज़ल आई, क्योंकि ज़्यादातर जो उर्दू के अदीब हैं, उर्दू अदब के शौरा वगैरह हैं, वो फ़ारसी के भी जानकार थे और फ़ारसी अदब के अंदर भी वो उतनी ही अहमियत रखते थे जितनी वो उर्दू के अंदर थे। तो फ़ारसी अदब से उर्दू के अंदर गज़ल आई। गज़ल के माने आपको बताया मैंने कि औरतों की बातें करना या औरतों से गुफ्तगू करना, लेकिन माने तो इसके हैं औरतों से बातें करना, औरतों की गुफ्तगू करना, लेकिन ये अपने इस महानों के अंदर कभी भी महदूद नहीं रही। शायरों ने, अदीबों ने हर मौजू के ऊपर गज़ल लिखी है, चाहे वो सियासी हो, चाहे वो समाजी हो, चाहे अखलाकी हो, तमद्दनी हो, सूफियाना मसला हो, कैसा भी मसला हो, हर मसाइल के ऊपर गज़ल लिखी गई है। तो बच्चों इस सबक के अंदर हम गज़ल की तारीफ़ और उसकी मुख्तसर तारीख़ का मुताला करेंगे। तो आपको इसको देखना है और समझते हुए चलना है। आपकी किताब के अंदर जो लिखा हुआ है वही चीज़ें, वही इबारतें यहाँ पर मैं आपके सामने लेकर आया हूँ। ध्यान से देखिए इसको कि गज़ल उर्दू शायरी की सबसे मशहूर और हर दिल अजीज़ सिन्फ कहलाती है। गज़ल उर्दू शायरी की सबसे मशहूर है। मैंने आपको शुरू बताया था कि लगभग हर शायर ने, जो उर्दू अदब के शायर हैं, तकरीबन हर शायर ने गज़ल में अपने हाथ आजमाए हैं, गज़ल कही है। तो गज़ल उर्दू शायरी की सबसे मशहूर और हर दिल अजीज़ सिन्फ है, सिन्फ सुखन है। उर्दू की तकरीबन हर शायर ने इस सिन्फ सुखन में अपनी काबिलियत के जौहर दिखाए हैं। उर्दू शायरी के सरमाए में बेशतर हिस्सा गज़ल का है। सरमाया दौलत, उर्दू की जो शायरी का सरमाया है, जो दौलत है, जो ख़जाना उर्दू की शायरी का तैयार हुआ है, इस ख़जाने के अंदर बच्चों ज़्यादातर हिस्सा गज़ल के शक्ल के अंदर ही है। ज़्यादातर शायरों ने गज़ल ही लिखी है। गज़ल अरबी ज़ुबान का लफ्ज़ है, इसकी पैदाइश अरबी कसीदा से हुई। कदीम अरबी कसीदा गोई करते वक्त, कदीम जो अरब के लोग थे वो कसीदा गोई करते वक्त एक हिस्सा कसीदे का होता है तशबीब। जब हम कसीदे के अज्जाए तरकीबी पढ़ेंगे तब यहाँ पर ये कसीदे के हिस्से आएंगे और हमें वो भी पढ़ना है, तशबीब वगैरह भी। तो कसीदे का आगाज़ तशबीब से करते थे, जिसमें गज़ल की हैयत में शेर कलमबंद किए जाते थे। गज़ल जिस तरह से गज़ल कही जाती है उसी अंदाज में शेर लिखे जाते थे। कदीम जो अरबी है वहाँ के लोग, अरब के लोग इस तरह तशबीब के अंदर अपने गज़ल लिखते थे। तो वहाँ से वो फ़ारसी अदब में गई और फ़ारसी अदब से हमारे उर्दू अदब के अंदर आई गज़ल। उर्दू में ये सिर्फ फ़ारसी के असर से आई और फ़ारसी ने इसे अरबी से मुस्तार लिया। मुस्तार यानी अखज़ करना, उठाना या उधार लेना, आर्जी तौर पर लेना मुस्तार कहलाता है। तो अरबी अदब से इसकी शुरुआत हुई
عربی ادب میں بھی غزل کے نام سے شروعات نہیں ہوئی تھی، قصیدے کے ایک حصے کے طور پر اس کو پڑھا جاتا تھا، اور قصیدے کا ایک حصہ ہوتا تھا تشبیب، تشبیب کے ذریعے اس کو پڑھا جاتا تھا، تشبیب میں اس کا ظاہر کیا جاتا تھا غزل کا حصہ، اور اس تشبیب کو فارسی ادیب اپنے ادب کے اندر لے گئے اور اس کو غزل کے نام سے لکھنے لگے، اور فارسی ادب سے اردو ادب کے اندر یہ آ گئی غزل۔ آگے آتے ہیں، غزل کے لغوی معنی ہوتے ہیں بچوں عورتوں سے باتیں کرنا یا عورتوں کے حسن و جمال کی تعریف کرنا، یہ لغوی معنی ہیں اس کے۔ اور ایک میں نے آپ کو بتایا تھا کہ جو ہرن شکار ہوتے وقت، جب ہرن کا شکار کیا جاتا ہے، اس کے گھائل ہو جاتا ہے اور وہ مرنے کے قریب ہے، تو اس کی ایک چیخ نکلتی ہے، درد بھری چیخ نکلتی ہے، تو اس درد بھری اس کی چیخ کو بھی غزل کہا جاتا ہے۔ اور دوسرے معنی ہیں کہ عورتوں سے بات کرنا یا عورتوں کے بارے میں، عورتوں کے حسن و جمال کی تعریف کرنا، یہ بھی غزل کہلاتی ہے۔ لیکن غزل کبھی بھی اپنے اس محدود معنی میں قید نہیں رہی، یہ بات آپ کو دھیان رکھنا ہے۔ معنی تو ہیں اس کے عورتوں سے باتیں کرنا، لیکن غزل صرف عورتوں سے باتیں کرنے کے مطلب میں ہی نہیں لی جاتی ہے۔ غزل کا موضوع بہت وسیع ہے، ہر موضوع کے اوپر غزل لکھی گئی ہے، ہر طرح کے ٹاپکس کے اوپر غزل کو لکھی گئی ہے۔ کہیں یہ وہ نہیں ہے، شرط نہیں ہے لکھی ہوئی کہ عورتوں کے اوپر ہی لکھی جائے گی یا عورتوں کے حسن و جمال کی تعریف کے اندر ہی غزلیں لکھی جائے گی۔ غزل ہر طرح کے موضوعات کے اوپر لکھی جا سکتی ہے۔ اردو شعراء نے اس صنف میں عورتوں کے حسن و جمال اور ان سے حسن و عشق کی باتوں کے ساتھ ہی دیگر موضوعات و خیالات پر بھی اپنے قلم کی جولانیاں بکھیری ہیں، جولانیاں چمک بکھیری ہے، رفتار دی ہے اس کو قلم کو لکھنے کے اندر۔ تو جو اس کا نام ہے اس سے ہٹ کر ہر طرح کے موضوعات کے اوپر جو ہمارے شعراء ہیں، جو ہمارے شاعر تھے اردو ادب کے، انہوں نے خوب غزلیں لکھی ہیں۔ شعراء اردو نے غزل میں مختلف کیفیات و جذبات، مثلا سیاسی، سماجی، معاشرتی مسائل کے ساتھ ہی مذہب و اخلاق، فلسفہ و تصوف، پند و نصیحت کے نکات اور قدرتی مناظر و میدان جنگ کے واقعات تک بیان کیے ہیں۔ آپ کو یہ دھیان رکھنا ہے کہ غزل کے لیے موضوعات کی کوئی قید نہیں ہے، ہر طرح کے موضوع لیے گئے ہیں۔ دیکھو آپ، ہر طرح کے دنیا بھر کے موضوعات اس کے اندر شامل ہیں، کہ یہاں پر آپ کو سیاسی موضوع بھی ملیں گے، سماجی بھی ملیں گے، معاشرتی مسائل بھی ملیں گے، جو ہمارے معاشرے کے سامنے مسائل درپیش آتے ہیں، جو ہمارے سامنے پریشانیاں ہیں، ان کے اوپر بھی غزل لکھی گئی ہے، ان کی اصلاح کے لیے بھی غزل لکھی گئی ہے۔ مذہبی مسئلے بھی ملیں گے، اخلاقی اور تمدنی مسئلے بھی اس میں ملیں گے، تصوف کا صوفیانہ جو ہوتا ہے خیالات، ان خیالات کے اوپر بھی غزل لکھی گئی ہے۔ لوگوں کی اصلاح کے لیے، لوگوں کو سیدھے راستے پر، سچے راستے پر چلانے کے لیے بھی غزلیں لکھی گئی ہیں۔ اور پند و نصیحت کے نکات بھی، نکات یعنی نکتے، تو نصیحتیں کرنے والے نکتے بھی غزلوں کے اندر شامل کرنی گئی ہے۔ تو غرض آپ کو یہ دھیان رکھنا ہے کہ غزل کے معنی تو ہوتے ہیں عورتوں کے حسن کی تعریف کرنا، بات کرنا، لیکن اس حد کے اندر یا اپنی اس تعریف کے اندر غزل کبھی بھی مقید نہیں رہی، وہ آزاد دائرے کے اندر رہی ہے، وہ ہر طرح کے موضوعات غزل کے اندر شامل کرے ہیں۔ بہت وسیع ہے غزل کے موضوعات کا دائرہ۔ تو مجموعی طور پر یہ کہا جا سکتا ہے کہ اس صنف میں شعراء نے ہر موضوع اور ہر میدان پر اپنے خیالات کا اظہار کیا ہے۔ موضوع کی کوئی قید نہیں ہے، آزادی ہے، ہر طرف آزادی ہے، جو چاہے موضوع، جو موضوع آپ لینا چاہو، جس موضوع پر غزل لکھنا چاہو، اس موضوع پر آپ غزل لکھ سکتے ہو۔ اور شعراء نے اپنے من چاہے موضوعات پر غزلیں لکھی ہیں، غزلوں کے اوپر موضوعات کی کوئی قید نہیں ہے۔ جیسا اس کا نام بتاتا ہے کہ نام دیکھ کے ہمیں لگتا ہے کہ یہ تو بھائی عورتوں کے حسن و عشق کی اور محبت کی باتیں ہی ہوں گی، اس کے اندر تو اس میں تو کہ اخلاقی بات نہیں ہو سکتی، طرح طرح کی باتیں اس میں بنائی جاتی ہیں، تو ہمیں اس کے نام کے اوپر نہیں جانا۔ موضوعات اس کا وسیع ہے، ہر طرح کے موضوع اس میں شامل کیے جا سکتے ہیں۔ آگے آتے ہیں، ساخت یا حیت کے اعتبار سے غزل کے پہلے شعر کو مطلع کہتے ہیں۔ اب اس کی بناوٹ دیکھیے آپ غزل کی کہ غزل کیسے بنتی ہے۔ تو غزل کا جو پہلا شعر ہوتا ہے اسے مطلع کہتے ہیں۔ مطلع کسے کہیں گے؟ غزل کا وہ شعر جس کے دونوں مصرے ہم قافیہ اور ہم ردیف ہوں۔ آپ کو یہ دھیان رکھنا ہے، دونوں مصرے ہم قافیہ اور ہم ردیف ہو۔ ہم قافیہ شعر کے اندر دو مصروں میں بٹا ہوا شعر ہوتا ہے، پہلا مصرع اور دوسرا مصرع، اس کے آخر کے اندر
ہم آواز الفاظ جو آتے ہیں، آپ کو دھیان رکھنا ہے دونوں مصروں کے اندر جو ہم آواز الفاظ آئیں گے وہ کہلاتے ہیں قافیہ۔ ہم آواز آئیں گے، شکلیں الگ الگ ہو سکتی ہیں ان کا لکھنے کا انداز بدل سکتا ہے، لیکن ان کے اندر آواز ایک ہی آئے گی، ایک جیسی ہی آواز آئے گی، تو وہ ہم قافیہ کہلائیں گے، وہ دونوں ہم قافیہ کہلائیں گے۔ اور ساتھ ہی ان کے پیچھے قافیہ کے بھی بعد ایک الفاظ اور آئے گا، کچھ لفظ اور آئیں گے، ان کی خاص بات یہ ہے کہ وہ جیسے ہیں ویسے کے ویسے ہی رہیں گے، وہ ایک جیسے ہی رہیں گے، بالکل اسی شکل میں جیسے پہلے مصرے میں ہیں اسی شکل میں دوسرے مصرے میں رہیں گے، ویسے کے ویسے ہی ان کی روانگی چلتی رہے گی، تو وہ ہیں ردیف۔ شکل چینج ہو رہی ہے، آواز چینج نہیں ہو رہی، مصرے کے آخر میں آ رہے ہیں وہ قافیہ ہیں، اور قافیہ کے بعد آتے ہیں ردیف، نہ تو ان کی آواز چینج ہوتی ہے نہ ان کی شکل چینج ہوتی ہے۔ اور قافیہ کے اندر کیا ہے، قافیہ کی شکل چینج ہوتی ہے لیکن آواز نہیں بدلتی، آواز وہ کی وہی رہتی ہے۔ تو غزل کے پہلے شعر کے دونوں مصرے ہم قافیہ اور ہم ردیف ہوتے ہیں، دھیان رکھنا ہے آپ کو اس چیز کو بچوں، ہم قافیہ اور ہم ردیف ہوتے ہیں، تو وہ کہلائے گا مطلع۔ پہلا شعر مطلع، اب اگر دوسرے شعر کے اندر بھی مطلع آ جائے تو وہ حسن مطلع۔ مطلع آپ کو یہ دھیان رکھنا ہے جس کے دونوں مصرے ہم قافیہ اور ہم ردیف ہو وہ مطلع کہلائے گا۔ مطلع کے بعد بھی مطلع آ سکتا ہے، اس کے بعد بھی مطلع آ سکتا ہے، تو جو دوسرا مطلع آ رہا ہے اس کو حسن مطلع، اس کے بعد بھی مطلع آ رہا ہے تو اس کو مطلع ثانی۔ آپ کو مطلع کے نام دھیان رکھنے ہیں۔ مطلع کے بعد پھر کیا ہوتا ہے بچوں غزل کے اندر، پھر پہلا مصرع تو الگ طرح کا رہتا ہے اور دوسرا مصرع جو رہتا ہے وہ مطلع سے ہم قافیہ اور ہم ردیف رہتے ہیں، پھر وہ مطلع سے دوسرا مصرع ملے گا، صرف پہلا مصرع نہیں ملے گا، دوسرا مصرع ملے گا۔ تو وہ جو اشعار ہیں پھر اشعار چلتے چلے جاتے ہیں، ان کو ہم کہتے ہیں فرد، ان اشعار کو فرد کہتے ہیں۔ تو مطلع ہو گیا، حسن مطلع ہو گیا، اور پھر فرد ہو گیا، اور اس کے بعد آخر کے اندر ایک شعر ایسا آتا ہے جس میں شاعر اپنا تخلص استعمال کرتا ہے۔ آخر کے اندر ایک شعر آئے گا، اس میں شاعر اپنا تخلص استعمال کرتا ہے۔ تخلص آپ کو پتا ہونا چاہیے بچوں، اور پتا ہوگا آپ کو کہ شاعر شاعری کے لیے، شاعری کے اعتبار سے اپنے نام کے ساتھ ایک اور نام رکھتا ہے، اپنے نام سے جداگانہ ایک نام رکھتا ہے، اس نام کو وہ اپنی شاعری کے اندر استعمال کرتا ہے، اسے تخلص کہتے ہیں۔ تو تخلص جس شعر میں استعمال کیا جائے گا اس شعر کو مقطع کہتے ہیں۔ کیا کہتے ہیں؟ مقطع۔ تو ایک ہو گیا پہلا مطلع، اور دوسرا ہو گیا اگر مطلع کے بعد بھی مطلع آتا ہے تو حسن مطلع، اور مطلع نہیں ہے تو وہ فرد، الگ الگ اشعار آ گئے، اور آخری جو شعر ہے جس کے اندر شاعر اپنا تخلص استعمال کرتا ہے اسے مقطع کہیں گے۔ اب ساتھ میں آپ کو ایک چیز اور بتا دوں کہ کچھ شعر ایسے بھی ہوتے ہیں جو سب سے اچھے ہوتے ہیں، وہ پوری غزل کی جان ہوتے ہیں، کہ جن کو پڑھنے کے بعد شاعر کہتا ہے کہ ہاں میرا یہ شعر اس غزل کے اندر سب سے اچھا شعر ہے، اسے بیت الغزل کہتے ہیں۔ جو سب سے اچھا شعر ہوتا ہے اسے بیت الغزل کہا جاتا ہے۔ لیکن اس میں بچوں ایک بات یہ ہے کہ پڑھنے والے کے مطابق ہی وہ بیت الغزل ہوتا ہے، کہ میں غزل پڑھ رہا ہوں، مجھے پتہ نہیں کون سا شعر اچھا لگے، آپ غزل پڑھو گے آپ کو پتہ نہیں کون سا شعر اچھا لگے، کیونکہ غزل کی خاص بات یہ ہے کہ غزل کے ہر شعر کا الگ مطلب ہوتا ہے۔ غزل لکھی تو جائے گی ایک ربط کے اندر، ایک بحر کے اندر لکھی جائے گی، ایک ہی قافیہ اور ایک ہی ردیف کا استعمال وہاں پر ہوگا، ایک ہی طرح کے قافیہ اور ایک ہی ردیف کا استعمال ہوگا، لیکن اس کی خاص بات یہ ہے اس کا ہر شعر اپنے الگ معنی رکھتا ہے، الگ مفہوم رکھتا ہے، الگ اکائی ہوتا ہے ایک شعر۔ آپ کو یہ دھیان رکھنا ہے۔ غزل کا نظم کے اندر جب ہم دیکھیں گے تو نظم ایک ہی موضوع کے اوپر مسلسل لکھ دی جاتی ہے، سب کا جڑاؤ ہوتا ہے، لیکن غزل میں جڑاؤ نہیں ہوتا۔ غزل کا ہر شعر اپنا ایک جداگانہ معنی رکھتا ہے، جداگانہ مفہوم ہوتا ہے، اس کا جداگانہ مضمون اس کے اندر ہوتا ہے۔ تو اس لیے ہر پڑھنے والے کے اوپر وہ نربھر کرتا ہے، پڑھنے والے کے اوپر ڈیپینڈ کرتا ہے کہ اس کو کون سا شعر پسند آتا ہے۔ ہو سکتا ہے جو شعر مجھے پسند آئے، جس کو میں بیت الغزل کہوں، آپ کو وہ شعر پسند نہیں آئے، آپ کو جو شعر پسند آئے وہ آپ کے ساتھی کو پسند نہیں آئے، وہ کہے کہ دوسرا شعر ہے۔ تو یہ بیت الغزل پڑھنے والے کے اوپر کرتا ہے کہ پڑھنے والا کیا پڑھتا ہے، اور اسی کے حساب سے بیت الغزل ہوتا ہے۔ تو یہ ہم نے ساخت دیکھی، بناوٹ دیکھی غزل کی، اسی کے مطابق غزل لکھی جاتی ہے۔
जिसके दोनों मिसरों में रदीफ और काफिया पाया जाता है। किसके? मतलब के। अब मैंने बता दिया, आपको याद रखना है, पहले शेर को, गजल के पहले शेर को मतलब कहते हैं, और उसके अंदर क्या खास बात होती है कि उसके दोनों मिसरे हम काफिया और हम रदीफ होते हैं। लेकिन बाद वाले अशार में क्या होता है कि पहला वाला हम काफिया हम रदीफ नहीं होता, फिर दूसरा मिसरा मतलब के हम काफिया और हम रदीफ होता है। जब अभी हम गजल पढ़ेंगे, आगे वाले हिस्से में गजल आएगी, उसमें मैं आपको और उसकी वजाहत कर दूंगा आपके सामने। अभी आपको समझ लेना है इसको अच्छी तरह। तो पहले मिसरे के, पहले शेर के दोनों मिसरे हम काफिया और हम रदीफ होते हैं। गजल के लिए काफिया लाजमी है, बगैर काफिया के गजल नहीं लिखी जा सकती। गजल के अंदर काफिया लाजमी है, लेकिन रदीफ की शर्त नहीं है। शौरा ने बगैर रदीफ के भी गजलें लिखी हैं। काफिया जरूरी है, रदीफ जरूरी नहीं है, आपको याद रखना है। तो गजल के लिए काफिया लाजमी है। कई शौरा ने कुछ गजलें बगैर रदीफ के भी कही हैं। ऐसी गजलियात गैर मुरद्दिफ कहलाती हैं। गैर मुरद्दिफ गजल किसको कहते हैं? वो गजलें कि जिसके अंदर काफिया तो हो लेकिन रदीफ नहीं हो, रदीफ नहीं है, वो गैर मुरद्दफ कहलाएंगी। मतलब के बाद भी अगर शायर दिगर शायर अशार के दोनों मिसरों में रदीफ और काफिया का इस्तेमाल करता है तो उस शेर या अशार को हुस्न मतला कहते हैं। पहले शेर के दोनों मिसरे हम काफिया और हम रदीफ होंगे, उसको मतला कहा जाता है। उसके बाद के जो होंगे उसमें पहले मिसरा हम काफिया नहीं होगा, हम रदीफ नहीं होगा, दूसरा मिसरा हम काफिया और हम रदीफ होगा। लेकिन अगर दूसरा मिसरा भी हम काफिया और हम रदीफ आ जाए, वो भी मतले की तरह आ जाए, तो दो मतले नहीं होंगे, वो दूसरे मतले को हम हुस्न मतला कहेंगे, दूसरे मतले को। और अगर तीसरा भी आ जाए तो उसको मतला सानी कहेंगे, अगर तीसरा भी इस तरीके का आ जाए, हुस्न मतला कहते हैं। गजल के बकिया अशार जिनके महज दूसरे मिसरों में रदीफ और काफिया हो, उसे बेत या फर्द कहते हैं। उसके बाद जो अशार होते हैं जो आसानी से हमें पढ़ते हैं उनको, कि हमें सिर्फ एक ही तरफ उनके काफिया और रदीफ दिख रहा है, दूसरी तरफ नहीं है, उन सबको हम फर्द कहेंगे या बेत कहेंगे। आगे चलते हैं बच्चों। ये बनावट हमने देखी, उसकी साख्त के किस तरह से बनती है गजल। गजल का हर शेर एक मुकम्मल इकाई होता है। गजल की खास बात है, ये बहुत बड़ी बात है गजल की। जब गजल लिखता है शायर तो हर शेर का उसका अलग मफहूम होता है, अलग माने होते हैं, कोई जुड़ाव नहीं होता दूसरे शेर के अंदर। जो एक शेर होता है वही अपनी कहानी बयान कर देता है, उसके पीछे जो राज छुपा होता है, जो उसके पीछे मफहूम छुपा होता है, वो खुद के अंदर यगाना होता है, वो अकेला उसी के अंदर शामिल होता है सारा का सारा। दूसरे जो शेर होंगे उनसे उनका कोई मतलब नहीं है, उनसे उनका कोई जुड़ाव नहीं है। तो गजल में आपको यह ध्यान रखना है कि जब हम तशरीह भी करेंगे तो सिर्फ दोनों मिसरों की जो एक शेर है, एक शेर की तशरीह करेंगे और उसी शेर के अंदर हम पूरी की पूरी उसका पूरे शेर का मतलब समझने की कोशिश करेंगे। पूरी कहानी उस एक शेर के अंदर ही रहती है। अगला जो अशार आएगा, उसका अगले जो अशार आएंगे, उनके सबके अलग मतलब होते हैं, सब अपना अलग अलग यगाना देते हैं, सब इकाई के अंदर होते हैं अपना एक एक। यानी हर शेर में एक मुकम्मल बात या ख्याल होता है। हर शेर के अंदर एक मुकम्मल ख्याल या बात होगा, मुकम्मल मजमून होगा। इसीलिए गजल का हर शेर एक अलग इकाई होता है और वो अपने आप में मुकम्मल होता है, वो अधूरापन नहीं है उसके अंदर। जो कहानी उसके पीछे है, जो उसका माने हम देखेंगे, वो माना अपने आप में मुकम्मल हो जाएगा। मानवी एतबार से उसका दूसरे शेर से कोई ताल्लुक नहीं होता। लेकिन कभी कभी शायर कोई मजमून या ख्याल एक शेर मुकम्मल बयान नहीं कर सकता, तो वो अपनी बात मुकम्मल करने के लिए दूसरे शेर का सहारा लेता है। लिहाजा ऐसे अशार कतबंद शेर कहलाते हैं। अब कई बार ऐसा भी हो जाए कि वैसे आपको ध्यान रखना है कि हमेशा गजल इकाई होती है, एक ही शेर के अंदर उसका माना बयान कर दिया जाता है, उसका एक ही शेर के अंदर सारी कहानी होती है उसके पीछे। लेकिन बहुत कम होता है ऐसा, और नहीं होता आमतौर पर। अमूमन जो आपके कोर्स में भी जो गजलें दे रखी हैं और पिछली क्लासों में भी और आगे भी आपके जो गजलें हैं, उनमें ऐसा कहीं नहीं है कि दूसरे शेर के अंदर भी बात की जाए, दूसरे शेर के अंदर भी बताया जाए। लेकिन फिर भी कभी आपके सामने ऐसा शेर आ जाए कि दूसरे अशार के अंदर भी शायर को अपनी बात की वजाहत करनी पड़ रही है,
पहले शेर से मुतालिक ही अगला शेर भी देना पड़ रहा है, उसके अगला भी देना पड़ रहा है, तो उस शेर को कताबंद कहते हैं। गजल का आखिरी शेर मक्ता कहलाता है, जिसमें शायर अपना तखल्लुस इस्तेमाल करता है। मैंने अभी आपको बताया तखल्लुस के बारे में कि शायर जो दूसरा नाम रखता है जुदागाना शायरी के लिए और फिर शायरी में इस्तेमाल भी करता है उस नाम को, उसे तखल्लुस कहते हैं। और तखल्लुस जिस शेर में इस्तेमाल करेगा वो शेर मक्ता कहलाएगा। मानवी एतबार से गजल के सबसे अच्छे शेर को बैतुल गजल कहते हैं, जो सबसे अच्छा शेर होगा। लेकिन मैंने आपको साथ में ये भी बता दिया कि वो फिक्स नहीं है किसी भी शेर के लिए कि यही बैतुल गजल है। बैतुल गजल पढ़ने वाले के ऊपर डिपेंड करता है कि पढ़ने वाला क्या समझता है उस शेर से। मैंने आपको अभी बताया कि मैं क्या सोचता हूं, मुझे कौन सा शेर अच्छा लगे, हो सकता है कि जो मुझे अच्छा लगे वो आपको अच्छा नहीं लगे। तो बैतुल गजल कारी के ऊपर है, कारी जो सचे जो समझे उसको बैतुल गजल बता दे। लेकिन उसका इंतखाब गजल के कहने या सुनने वाले पर मुनहसिर होता है। गजल में अशार की कोई कैद नहीं, एक मुकम्मल गजल में कम अज कम 5 अशार होते हैं। अब अशार की तादाद कि कितने अशार होने चाहिए गजल के अंदर, हमने गजल की बनावट देखी, गजल के जो शेर हैं उनके नाम देखे कि अलग अलग अशार को किस किस नाम से पुकारा जाता है। अब उनकी तादाद के कितने होने चाहिए, तो जो उलमा हैं हमारे, जो अदीब हैं, जो शोरा हैं, उन्होंने कोई फिक्स तादाद नहीं बताई है गजल की। कितने भी शेर के ऊपर गजल मुबनी हो सकती है, कितने भी अशार उसके अंदर हो सकते हैं। लेकिन एक मुकम्मल गजल जिसको कहा जाता है उसमें कम अज कम 5 अशार होना लाजमी है। 5 से कम होते हैं तो वो मुकम्मल गजल नहीं मानी जाती। और ज्यादा कितने भी हो सकते हैं, 7, 9, 11, 13, 15, 17, 19, 21, जितने चाहे उतने बढ़ा सकते हैं इसको। तो 5 से कम अगर गजल के अंदर अशार होते हैं तो वो गजल नामुकम्मल कहलाती है। अमूमन गजल में 5, 7, 9, 11, 13, 15, 17, 19 और 21 अशार तक होते हैं। इससे ज्यादा अशार की गजलें भी लिखी गई हैं बच्चों, उससे ज्यादा अशार पर भी शोरा ने कई गजलें लिखी हैं। गजल की सबसे बड़ी खूबी उसका इजाज और इख्तिसार है, यानी कम अल्फाज में शायर बहुत कम बयान कर देता है। इजाज कमी करना, छोटा करना, और इख्तिसार यानी भी छोटा करना। तो गजल की सबसे बड़ी खूबी यह है कि इसका छोटापन, ये जो जामियत होती है गजल के अंदर, जो इख्तिसार होता है, ये इसकी बहुत बड़ी खूबी है। बड़े से बड़े मफहूम को भी गजल अपने एक शेर के अंदर बयान कर देती है, और कई बार इतनी आसानी से बयान कर देती है कि हमें जब उसकी शरह करते हैं, उस गजल की शरह करने के अंदर मुश्किल होती है। इतनी आसानी से उस गजल के अंदर, उस शेर के अंदर बात को समझा दी जाती है, बात को बता दी जाती है। तो इख्तिसार होता है गजल के अंदर, और यानी कम अल्फाज में शायर बहुत कुछ बयान कर देता है, और यही अम्र गजल की मकबूलियत का सबसे बड़ा सबब है। सबसे बड़ा सबब क्या है? इख्तिसार। गजल बड़ी बड़ी बातों को भी, बड़े बड़े मुद्दों को भी, बड़े बड़े मसाइल को भी 2 मिसरों के अंदर पेश कर देते हैं गजल के अंदर। क्योंकि उससे मैंने आपको बताया था, हर अशार अलग इकाई होता है, अपना एक अलग मफहूम रखता है। तो एक अशार के अंदर ही बात समझ में आ जाती है कि क्या बात कही जा रही है। आगे आते हैं। अब उर्दू के अंदर गजल गोई की शुरुआत कब हुई, किसने करी और किस तरह से आई? तो सबसे पहले शुरुआत करने वाले जो थे उर्दू अदब के अंदर गजल को, वो थे हजरत अमीर खुसरो रहमतुल्लाह अलैह, जो निजामुद्दीन औलिया रहमतुल्लाह अलैह की दरगाह से वाबस्ता थे, आपके खादिमों में थे, आपके साथ थे। तो आपने गजल की शुरुआत की थी हजरत अमीर खुसरो रहमतुल्लाह अलैह ने। और ये जो गजल की शुरुआत हुई, मान लो आप लगभग 13वीं सदी के अंदर गजल की शुरुआत आपने कर दी थी अमीर खुसरो ने। इसके बाद दक्कनी हिंदुस्तान में भी कुतुब शाह, मोहम्मद कुली कुतुब शाह, अब्दुल्ला कुतुब शाह और मुल्ला वजही गवासी और नसरूनी वगैरह ने गजलें कही थी। फिर इसके बाद अमीर खुसरो के बाद दक्कन के अंदर चली गई गजल, और दक्कन के अंदर कुली कुतुब शाह ने गजल को मशहूर कराया। हमने जब असनाफ के बारे में हम पढ़ रहे थे तो मैंने आपको बताया था कि उर्दू अदब को शुमाली हिंद से पहले दक्कन के अंदर फराग मिल गया था। दक्कन के अंदर ऊंचाइयों और बुलंदियों को छू चुकी थी, उसके बाद शुमाली हिंद के अंदर उर्दू आई थी। सभी सिंध का यह हाल है कि दास्तान भी, मरसिया भी, मसनवी भी
اور جو دیگر اصناف ہوتی ہیں ہماری اردو شاعری کی، تو سب سے پہلے وہ دکن میں شروعات ہوتی ہے اور اس کے بعد وہ شمالی ہند کی طرف آتی ہے۔ لیکن یہ دور مثنوی کا دور تھا، پھر بھی اس دور میں صنف غزل کے آثار نمایاں طور پر نظر آتے ہیں۔ اس دور کے غزل کے سب سے بڑے شاعر محمد قلی قطب شاہ تسلیم کیے جاتے ہیں۔ کون سے دور کے؟ یہ ہیں لگ بھگ 17ویں شتابدی کے، 17ویں صدی کے ولی دکنی جو تھے۔ ولی دکنی اردو کی غزل کو باقاعدہ شروعات کرنے والوں کے اندر سے ہیں، اس کی آپ سمجھ لیجیے کہ بنیاد ڈالنے والوں کے اندر سے ہیں۔ جو باقاعدہ غزل ہے اردو کے اندر لکھی گئی ہے، اس کو آپ تصویر عام پر لے کر آئے اور آپ نے مشہور کرایا اس کو۔ ان کے بعد اردو غزل کی باقاعدہ ایک مستند اور عوام میں قابل قبول صنف کی حیثیت عطا کروانے میں ولی دکنی کا کردار اہم ہے۔ ولی نے شمالی ہند میں دہلی آ کر اردو غزل کو نیا لہجہ اور آہنگ عطا کیا۔ تو پہلے دکن کے اندر ولی دکنی نے شروع کر دی غزل، اور دکن کے اندر آپ نے غزل کو بہت مشہور کروا دیا۔ آپ کی غزلیں دکن میں جب مشہور ہو گئی اور آپ کے چرچے شمالی ہند تک ہونے لگے، تو آپ وہاں سے ہجرت کر کے شمالی ہند کی طرف آئے، اور شمالی ہند کے اندر بھی آپ نے بہت خوبصورت غزلیں لکھی۔ تو یہ تھی شروعاتی شعراء، شروعاتی ادیب، جنہوں نے غزل کو عروج بخشا، غزل کو آگے بڑھانے کے اندر اپنا ہاتھ بڑھایا۔ آگے آتے ہیں، اس کے بعد 18ویں صدی کے اندر، 18ویں صدی کے آغاز میں اردو غزل کا عروج شروع ہوا۔ اس دور میں اردو کے 3 باکمال شاعر پیدا ہوئے: مرزا محمد رفیع سودا، میر تقی میر اور خواجہ میر درد۔ انہوں نے اردو غزل کو معراج عطا کی۔ ولی دکنی کے بعد شروعات کر دی امیر خسرو نے، حضرت امیر خسرو رحمۃ اللہ علیہ نے شروعات کر دی اردو غزل کی۔ اس کے بعد کے دور کے اندر قلی قطب شاہ نے غزل کو آگے بڑھایا۔ قلی قطب شاہ کے بعد ولی دکنی نے آگے بڑھایا، اور ولی کے بعد غزل کو آگے بڑھانے کی باغ ڈور کس نے سنبھالی؟ میر تقی میر نے۔ اس دور کا 18ویں صدی کا میر تقی میر بڑا نام ہے۔ تو میر تقی میر، مرزا محمد رفیع سودا، اور ایک اور نام ہے خواجہ میر درد۔ تو سودا، میر اور درد نے 18ویں صدی کے اندر غزل کو آگے بڑھایا، اس کو عروج دیا۔ اسی دور میں خان آرزو شاہ حاتم اور مرزا مظہر جان جانا نے جیسے شاعر بھی دنیا ادب میں نمودار ہوئے۔ انہی دور کے شاعر ہیں یہ کہ میر کے آس پاس کے میر کے ہم اثر۔ انہوں نے اردو غزل کو اہام گوئی اور لفظی صناعیتوں سے پاک کیا۔ میر، سودا اور درد نے اردو غزل میں حسن و عشق کی واردات کے ساتھ ہی اخلاق و تصوف کے مضامین بھی شامل کیے۔ تو غزل اپنے شروعاتی معنوں کے اندر تھی، تو اس وقت اس کے اندر وہی جو ہم نے شروعاتی باتیں کی تھی، جو غزل کے معنی تھے، حسن و عشق کی باتیں کرنا، انہی حد کے اندر محدود تھی، انہی حدوں کے اندر غزل لکھی جاتی تھی۔ لیکن جو بعد کے شعراء ہیں جن کے نام دیے گئے ہیں، کہ یہاں سے آپ دیکھیے، خان آرزو شاہ حاتم اور مرزا مظہر جانے جانا جیسے شعراء بھی اس وقت کے ادیب ہے۔ انہوں نے اردو ادب کو، اردو غزل کو، جو پرانی اہام گوئی اس میں ہوتی تھی، اہام یعنی ایک بات کے 2 مطلب نکالنا، بناوٹی باتیں کرنا، حسن و عشق کی باتیں کرنا، فحش بازی کی باتیں کرنا، وہ باتیں انہوں نے اردو غزل کو ان چیزوں سے پاک کر دیا، اور اس کو سیدھے راستے کے اوپر، تصوف کے راستے کے اندر، اور اخلاقی جو معاشرے کی اخلاقی اصلاح ہوتی ہے، اس راستے کے اوپر آپ غزل کو لے کر آئے۔ آگے آتے ہیں، سودا نے غزل میں تخیل کی بلندی، قصیدہ جیسا تمتراک اور زور بیان پیش کیا ہے۔ تمتراک، شوخی، چمک دمک۔ تو سودا جو اپنے قصیدے کے لیے مشہور تھے، بہت اچھے قصیدے لکھتے تھے، جب انہوں نے غزل آزمائی تو انہوں نے غزل کو لکھتے ہوئے غزل کے اندر اپنے قصیدے جیسی چمک پیدا کر دی، قصیدے جیسی شوخی پیدا کر دی، اور زور بیان پیدا کر دیا اپنی آواز کے ساتھ غزل کے اندر۔ اور درد نے اس صنف میں صوفیانہ خیالات نظم کیے۔ درد نے صوفیانہ، درویشانہ خیالات غزل کے اندر ڈال دیے۔ وہی میر تقی میر نے اس صنف میں سوز و گداز، آہ و فغا، درد کسک کے جذبات ادا کرنے کے اس صنف کو آفاقیت بخشی۔ سوز و گداز، آہ و فغا، درد بھری آواز، پیشن غزل کے اندر کس نے ڈالا؟
میر تقی میر نے غزل کو درد دے کر اور اس کو نیا پن دے کر اور اس کے اندر طرح طرح کی چیزیں ڈال کر غزل کو آفاقیت بخشی، آسمان کی اونچائیوں پر غزل پہنچا دی۔ ساتھ ہی سادگی، شیرنی، اثر آفرینی اور داخلی کیفیات کی ادائیگی سے غزل کو ہر دل عزیز بنا دیا۔ داخلی کیفیات جس پہ اندر کی ہماری کیفیات ہوتی ہیں، ہماری اندرونی جو ہمارے نفسیات ہوتی ہے، اس نفسیات کی باتوں کو میر تقی میر نے اپنی غزل کے اندر شامل کیا اور غزل کو لذت دار بنا دیا، جس سے یہ ہر دل عزیز ہو گئی، سبھی کو مقبول ہو گئی غزل۔ اردو غزل کے لیے دور سنہری دور ثابت ہوا۔ میر نے اس صنف کو وہ عروج بخشا کہ بقول پروفیسر ڈاکٹر فضل امام اردو غزل کا دوسرا نام میر تقی میر ہے۔ چنانچہ یہ کہنا کہ اردو غزل اپنی مقبولیت اور آفاقیت کے لیے ہمیشہ میر تقی میر کی مرہون منت رہے گی، بالکل صحیح درست ہوگا۔ میر تقی میر کو خدائے سخن کہا جاتا ہے، امام غزل کہا جاتا ہے۔ وہ اسی لیے کہا جاتا ہے کیونکہ میر تقی میر نے غزل کو اپنے اس دور کے اندر مشہور کرایا، اس دور کے اندر ایسی غزلیت لکھی جب غزلوں کو زیادہ عروج نہیں ملا تھا، غزلیں نئی تھی اور مثنویاں قصیدے کے اندر لوگ زیادہ توجہ دیتے تھے، وہاں زیادہ لوگ تھے، غزل لکھنے والے کم تھے۔ آپ نے غزل کو وہ اونچائیاں بخشی کہ غزل سب سے زیادہ مقبول اور مشہور صنف سخن بن گئی میر تقی میر کی وجہ سے۔ اس لیے اردو غزل میر تقی میر کی ہمیشہ شکر گزار ہے۔ اب میر کے بعد کے دور کے اندر آتے ہیں کہ اس وقت کیا ہوا، تو 18ویں صدی کے نصف آخر میں شمالی ہند میں مصحفہ، جرت، انشا اور رنگین جیسے شعراء نے صنف کو تابنا کی برقرار کی، تابنا کی چمک، تجلی برقرار کی اس کی۔ اور پھر یہ جو شعراء تھے، یہ غزل کے اندر اس دور میں ان شعراء نے اردو غزل میں تصنع آورد اور معاملہ بندی جیسے خیالات کا اظہار کا ذریعہ بنا دیا۔ حالانکہ یہ غزل کے معیار و تقدس کے اعتبار سے مضر ثابت ہوئے۔ جب 18ویں صدی کے اندر غزل اپنے نئے روپ کے اندر آ رہی تھی، میر تقی میر نے غزل کو اونچائیاں بخش دی تھی، تو میر تقی میر کے بعد جو شعراء آئے، مصحفہ، جرت، انشا اور رنگین، انہوں نے کیا کیا کہ اس کے اندر غزل کو پھر سے بناوٹ پیدا کر دی۔ جو میر تقی میر نے اس کو اونچائیاں بخشی تھی، صوفیانہ انداز بخشا تھا، تخیل کی پرواز بخشی تھی، جدیدیت بخشی تھی، ان کو ختم کرنے کی کوشش کی پھر انہوں نے غزل کے اندر بناوٹ پیدا کر دی، تصنع آورد غزل کو بنا دیا، اور معاملہ بندی ہوتا ہے راز و نیاز کی باتیں، راز کی باتوں کو اشعار میں استعمال کرنا، سنت ہے، یہ بھی معاملہ بندی کہلاتا ہے۔ تو انہوں نے معاملہ بندی شروع کر دی غزل کے اندر۔ تو بچوں، معاملہ بندی اور تصنع بناوٹ کی وجہ سے، کیونکہ بے ساختگی پسند آتی ہے لوگوں کو، نیا پن، جدیدیت پسند آتی ہے، بناوٹی پن کسی کو پسند نہیں آتا، تو پھر غزل کے لیے یہ باتیں نقصان دہ ثابت ہوئیں۔ جو انہوں نے تصنع کیا، بناوٹ کیا، شوخی استعمال کی اس کے اندر، تو غزل پڑھنے والوں کو چیز پسند نہیں آئی اور غزل کے لیے یہ چیز نقصان دہ رہی۔ حالانکہ یہ غزل کے معیار و تقدس کے اعتبار سے مضر ثابت ہوئیں، مضر یعنی نقصان دہ، ان چیزوں نے غزل کو نقصان پہنچایا۔ لیکن پھر بھی اردو غزل میں نئے خیالات و افکار نے اپنی جگہ بنائی۔ یہ نئے خیال تھے، انہوں نے غزل کو نقصان پہنچایا، لیکن نئے خیال تھے، نیا استعمال ہو رہا تھا ان چیزوں کا، تو پھر بھی یہ غزل کے اندر شامل ہوئے۔ لکھنؤ کے عیش پرور ماحول میں رہ کر ان شعراء نے غزل میں تصنع آورد اور معاملہ بندی کے ساتھ ہی اوریانی اور ابتذال کو بھی شامل کر دیا گیا۔ لکھنؤ کا عیش پرور ماحول کیوں بتایا گیا یہاں پر؟ تو میں آپ کو بتا دوں کہ لکھنؤ کے اندر نواب تھے، دھن دولت کی، پیسے کی کوئی کمی نہیں تھی، ہر طرح کا عیش و آرام کا سامان ان کو مہیا تھا، جبکہ دہلی کے اندر زندگی مشکل تھی۔ دہلی کے اندر غدر کے بعد کے حالات خراب تھے، غدر کے وقت بھی وہاں پر حالات خراب تھے۔ تو دہلی کے جو شاعری ہے وہ لکھنؤ کی شاعری سے الگ طرح کی شاعری ہے۔ یہ بچوں دبستان بانٹ دیے گئے ہیں، جب ہم دبستان پڑھیں گے تب اور واضح ہو جائے گی یہ چیز ہمارے کہ دبستان کیوں بٹے ہیں اور دبستانوں میں کس طرح کی شاعری کی جاتی ہے۔ تو دہلی بھی ایک دبستان تھا،
लखनऊ भी एक दबिस्तान था। लखनऊ का जो दबिस्तान था, यहां पर बच्चों आराम और इशरत की शायरी होती थी, क्योंकि शायर जो नवाब होते थे, जो हाकिम होते थे, उनको खुश करने के लिए शायरी लिखते थे। उनको मुआशरे की इस्लाह से मतलब नहीं था। मुआशरे में गलतियां जो हो रही हैं, जो कमियां हैं, उन कमियों को दूर करने के लिए शायरी नहीं लिखते थे। ये शायरी लिखते थे दबिस्तान लखनऊ के शायर सिर्फ हुस्न और इश्क और मोहब्बत की, लुत्फ और मज़ा की, ज़राफ़त की शायरी लिखते थे। और ये इनका मतलब होता था, ये मकसद होता था नवाबों को और जो उस वक्त हाकिम थे लखनऊ के, उनको खुश करना। उनको खुश करने के लिए ही वो शायरी लिखी जाती थी। तो जो शायरी होती थी लखनऊ की, वो ऐशो इशरत की शायरी होती थी। तो उसके अंदर हकीकत पसंदी नहीं होती थी, उसके अंदर जद्दत नहीं होती थी, और उसके अंदर ख्याल की परवाज नहीं होती थी, तखय्युल की अजमत उसके अंदर शायरी के अंदर नहीं मिलती थी। तो गजल को तसन्नु दिया, तसन्नु आवर्द शायरी की, साथ ही मामला बंदी, जो मैंने आपको बताया कि राज और नियाज की बातें करना, महबूब और आशिक और माशूक के राज की बातों के ऊपर शायरी करना, आपसी बातचीत के ऊपर शायरी करना, इशारों कनायों के अंदर बातें करना, ये वहां गजलों के अंदर आम हो गया था, लखनऊ की गजलों के अंदर। इसके साथ ही उरियानी होता है बच्चों, जिनसी बातें करना, फहश बातें करना, खराब बातें करना, जो नहीं करनी चाहिए वो करना। और इब्तिजाल को भी इसी तरह की बातों में शामिल किया जाता है कि खराब बातें करना, जिनसी बातें करना, शायरी के अंदर जिनसी मौज़ूआत को ज्यादा करना, कमीनापन भी इसको कहा जाता है। तो जो नहीं होनी चाहिए कलाम में, वो बातें भी इन्होंने लखनऊ ने, जो लखनऊ से मुतासिर शोरा, लखनऊ वाले शोरा ने शामिल कर लिया। लिहाजा गजल में महबूब से छेड़छाड़, नोक झोंक और इखलाक की बातों को खुले तौर पर जिक्र होने लगा। इखलाक की बातें, मोहब्बत की बातें। तो इश्क और महबूब की बातें हो रही हैं, तो छेड़छाड़ की बातों को, इख्तिलात को, मोहब्बत को और रूठने मनाने की बातें, नोक झोंक जो होती है, तो उन बातों को जिनको शामिल नहीं करना चाहिए था, जो अदबी हैसियत नहीं रखती हैं, बातें अदब के दायरे से बाहर हैं, उन बातों को भी शायरी के अंदर शामिल कर लिया गया। तो उससे उर्दू अदब को उस वक्त नुकसान पहुंचा था, लेकिन नई चीज थी ये, उससे पहले ऐसा नहीं हुआ था। इसी दौर में उसके असर से रेख्ती की इजाद हुई। अब गजल के अंदर एक और सिर्फ निकली उस वक्त, रेख्ती निकली। रेख्ती ऐसी शायरी कहलाती है जिसमें औरतों की बातें औरतों की जुबान में नज्म करते थे, यानी कोई औरत किसी मौजू के ऊपर किस तरह से बयान करेगी, उसके अंदाज में वो शायरी करते थे। उस औरत के अंदाज में, औरत की बोलचाल के लहजे के अंदर जो शायरी की जाती थी, उसे रेख्ती कहा गया उस वक्त। इससे उर्दू गजल में उरियानियत और इब्तिजाल की शमूलियत हुई। तो बनावटीपन और फहाशबाजी, जो मैंने आपको बताया कि नहीं होनी चाहिए जिनसी मालूमात की बातें शायरी के अंदर, वो बहुत ज्यादा शमूलियत हो गई इसकी। गजल तो इन्होंने कर ही दी थी, साथ ही नई किस्म रेख्ती बना दी। तो रेख्ती में भी इसी तरह की फहश बातें शामिल कर ली गई, हुस्न और इश्क की बातें, मोहब्बत की बातें, राज और न्याज की बातें जो नहीं होनी चाहिए शायरी के अंदर, वो बातें शामिल कर ली गई। तो इससे उर्दू गजल को बहुत नुकसान पहुंचा। ये कब की बातें हैं? ये 18वीं सदी के कब्ल की बातें हैं, 18वीं सदी के बीच की बातें हैं। आगे आते हैं इसके बाद 18वीं सदी के आखिर और 19वीं सदी के शुरुआत में उर्दू गजल के अख्तर शेख इमाम बख्श नासिक लखनवी। अब 18वीं सदी जब चल रही थी, तो उसके बाद के जहां सुधार आना शुरू हुआ, जहां समझना शुरू हुआ, समझदारी आनी शुरू हुई, तो 18वीं और 19वीं शुरू होने वाली थी। तो वहां कौन पैदा हुए? नासिक लखनवी पैदा हुए। ख्वाजा हैदर अली आदिश, शेख मोहम्मद इब्राहिम ज़ौक़, मिर्ज़ा गालिब और हकीम मोमिन खां मोमिन जैसे शौराए आफाक शायर नमूदार हुए। ये बहुत बड़े नाम है बच्चों शायरी के अंदर, उर्दू शायरी में। मीर तकी मीर के बाद गालिब का ही नाम लिया जाता है, मोमिन का नाम लिया जाता है, ज़ौक़ का नाम लिया जाता है, क्योंकि इनकी शायरी मेयार के मुताबिक शायरी है और शौराए आफाक, इनके आफाक के ऊपर शोहरत पहुंची हुई है, इतने मशहूर शोरा हैं ये। तो जब ये हुए तो गजल फिर से अपने शोहरत के ऊपर पहुंची, ऊंचाई के ऊपर पहुंचनी शुरू हो गई। आतिश और नासिक ने लखनवी रंग में रहते हुए गजल में रंगीनी, मामला बंदी और मामला बंदी आवर्द के साथ ही नाजुक ख्याली, मामलाते हुस्न और इश्क और तसव्वुफ के जज्बात समोए हुए। तो दिल्ली में ज़ौक़ दहलवी ने गजल गोई में अपनी उस्तादी और कादिरुल कलामी साबित की।
تو ناسخ اور آتش جو ہیں یہ لکھنؤ میں شاعری کرنے لگے، لیکن انہوں نے اپنے کلام کے اندر وہ فحشیات سے دوری بنا لی، وہ اختلاط سے دوری بنا لی جو ان سے پہلے کے شعراء کے اندر لکھنؤ کے اندر ملتے تھے۔ تو آتش اور ناسخ نے لکھنؤ کو سنبھالا تو ذوق نے دہلی کی کمان سنبھالی، اور دہلی کے اندر ذوق استاد تھے ذوق، تو انہوں نے اپنی استادی بتا دی کہ دیکھو اس طرح کی غزلیں کی جاتی ہیں، اس طرح کی شاعری کی جاتی ہے۔ استادی اور قادر الکلامی، کلام پر قدرت رکھنے والا مومن نے غزل میں معاملات عشق کا بیان کر محبوب کے حسن و جمال کی غزل کا موضوع بنایا، اور غزل میں تغزل پیدا گیا۔ غزل کے اندر جو اس کا غزل پن ہوتا ہے، اس میں اس حسن اور عشق کی، محبوب سے ملن کی بات ہوتی ہے، یہ مومن نے صوفیانہ انداز میں باتیں کی، انہوں نے صاف انداز میں، سلیس انداز میں باتیں کی۔ وہی مرزا غالب نے غزل میں نئے خیالات اور نیا رنگ و آہنگ پیدا کیا۔ مرزا غالب جو ہیں بہت ذہین شاعر تھے، بہت تیز ذہن کے مالک تھے، تو انہوں نے پرانے روایت سے ہٹ کر شاعری کی۔ جو پہلے جو لوگ سوچتے تھے آپ نے اسے ترک کر دیا کہ مجھے ایسا نہیں کرنا، اور جدت پسندی کی آپ نے شاعری کی۔ آپ کی شاعری کے اندر الگ طرح کے خیالات، الگ طرح کے رنگات ملتے ہیں، الگ طرح کے موضوعات غالب کی شاعری کے اندر نظر آتے ہیں۔ تو غالب نے شاعری کو نیا رنگ و آہنگ دے دیا، نئی بناوٹ دے دی، اور غالب نے غزل میں روایات پارینہ سے ہٹ کر تخیل، فکر، فلسفہ و حکمت کے ساتھ ہی نیا انداز بیان رائج کر کے غزل کو ایک نئی راہ بخشی۔ جو پرانی روایات تھی، جو پرانی چلتی ہوئی فرسودہ شاعری تھی، غالب نے اسے چھوڑ دی، اسے چھوڑ کر بالکل نیا انداز اپنی شاعری کے اندر لیا ہے، نیا انداز بیان لیا ہے۔ اور نیا انداز بیان کیا تھا؟ تخیل، فکر، فلسفہ و حکمت کے ساتھ ہی نیا انداز بیان رائج ہو گیا غالب کی شاعری کے ذریعے اردو غزل کے اندر۔ یہ دور اردو غزل کا زرعی دور کہلاتا ہے، سب سے اچھا دور کہلاتا ہے، بہت اچھا دور کہلاتا ہے جہاں غزلیں لکھی گئی ہیں۔ آگے آتے ہیں 19ویں صدی کی بات کریں تو 19ویں صدی کے نصف آخر میں، نصف یعنی آدھی 19ویں صدی، آدھا 19ویں صدی کے نصف آخر میں داغ دہلوی، امیر مینائی، جلیل مانک پوری، تسلیم لکھنوی، آرزو لکھنوی، حسرت موہانی، فانی بدایونی جیسے باکمال شعراء، اور پھر 20ویں صدی میں جگر مراد آبادی، عزیز لکھنوی، اصغر گوہنڈی، شاد عظیم آبادی، فراق گورکھپوری، اسرار الحق مجاز لکھنوی، فیض احمد فیض، حفیظ جالندھری، معین حسن جذبی، مجروح سلطان پوری، سردار جعفری، اختر انصاری، جان نثار اختر، ناصر کاظمی اور ساحر لدھیانوی جیسے شعراء نے غزل کی مقبولیات میں جا بجا چار چاند لگائے۔ یہ وہ شاعراء ہیں 19ویں صدی کے اندر جنہوں نے غزل کو اوپر عروج پہ پہنچایا، اور اس کے بعد 20ویں صدی کے اندر، 20ویں صدی کے شروعات کے اندر غزل کو آگے بڑھانے کا کام کیا۔ تو بچوں یہ 13ویں صدی سے اور 20ویں صدی تک کا جو تاریخ ہے اردو ادب کی، اردو غزل کی، وہ ہم نے پوری کی پوری یہاں پر سمیٹ لی ہے۔ اس سبق کے اندر ہم نے غزل کی تعریف پڑھی، اور بعد میں 13ویں صدی سے لے کے 20ویں صدی تک جو شعراء ہوئے ہیں، یہاں پر شعراء نے کیسا کام کیا ہے، کس طرح سے غزل کو بڑھاوا دیا ہے، اور کس طرح سے غزل کمزور ہوئی ہے، ان باتوں کا ہم نے مطالعہ کیا۔ اس کے اندر جو چیزیں دے رکھی ہیں، آپ کو نکات کے اندر اپنی نوٹ بک کے اندر لکھنے کی اس کو کوشش کرنی ہے اور سمجھنے کی کوشش کرنی ہے۔ ساتھ ہی غزل کسے کہتے ہیں، غزل کی ترکیبی کیا ہیں، اجزاء کیا کیا ہیں، مطلع کو کیا کہتے ہیں، اور اشعار کس طرح سے لکھے جاتے ہیں، اس کا بھی آپ کو اپنے ذہن میں رکھنا ہے۔ اور بچوں غزل کا یہ حصہ مکمل ہو گیا ہے پورا، جو پہلا سبق ہے ہمارا نظم کے حصے کا، اسی کے ساتھ غزل کا یہ حصہ ہمارا مکمل ہو گیا ہے۔ اگلے سبق کے ساتھ میں پھر آپ کے سامنے حاضر رہوں گا، تب تک کے لیے اجازت دیجیے، پڑھتے رہیے، خوش رہیے، الوداع۔